जनाब शाहजेब खान साहब, आप ज़रा गौर कीजिए कि जिस दिन मुझ पर ये नासिर जबरान सिविल सोसाइटी के चंद शरपसंद अनासिर मेरे ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कराते हैं, उससे पहले इन पर मुकदमा दर्ज होता है, उससे एक दिन पहले, और उसकी कापी हमारे पास मौजूद है। नासिर जबरान है और इनके अफराद मौजूद हैं। अब्दुर्रहमान मुआविया कंप्लेंट करते हैं कि ये लोग आकर यहाँ इश्तियाल अंगेज़ तकरीरें लाल मस्जिद के सामने कर रहे हैं। फिर पुलिस भी आती है और पुलिस आकर वहाँ वक़ूआ पर आकर देखती है और ख़ुद लिखती है कि जी हम आए पहुँचे, ये लोग लाल मस्जिद के सामने इश्तियाल अंगेज़ तकरीर कर रहे थे और ये कह रहे थे कि ये मौलाना अब्दुल अजीज साहब और ये लोग मुसलमान कहलाने के काबिल नहीं हैं। इश्तियाल अंगेज़ तकरीर पर उन्होंने ख़ुद भी मुकदमे में अपनी कंप्लेंट भी लिखी है और उसके बाद ये मुकदमा दर्ज हुआ है 298, 188 का और 153, 341 का। शाहजेब साहब, आप इसके बारे में भी तो पेश करें, कौम को बताएं ना कि जिसको आप 4 मरतबा दे रहे हैं उस पर एक दिन पहले मुकदमा दर्ज हो रहा है और वो मुकदमा मेरे मुकदमे से ज़्यादा सख्त है। मेरे मुकदमे में उन्होंने ये कहा कि हमें धमकी दी सिविल सोसाइटी वालों को, SHO कह रहा है कोई धमकी नहीं दी। और इस मुकदमे में जो एक दिन पहले, वो तो उन्होंने जवाबी तौर पर मुझ पर किया। ये लोग आए, इन पर मुकदमा दर्ज हुआ, पुलिस की रिपोर्ट है कि पुलिस वाले कहते हैं हम पहुंचे तो ये सब कुछ कर रहे थे नासिर जबरान और इसके साथी, और ये सारे के सारे वही लोग हैं जो एक फिक्र एक सोच के हैं। सर, मैं इस वक्त ख्याल में तीसरी चौथी बार एक साल के अरसे में आपके प्रोग्राम में आ रहा हूं और जब आता हूं सवाल एक ही होता है और वो होता है अब्दुल अजीज। तो बतौर पाकिस्तानी मेरा ख्याल में जितनी तकलीफ आपको पूछती हुए होती होगी, सवाल उतनी मुझे जवाब देते हुए होगी कि हम क्यों इस मसले पे अभी तक फंसे हुए हैं। और जब ये पार्लियामेंट के फ्लोर पे बात कर दी गई, अगर ये बात कर देते चौधरी निशात साहब बतौर वजीर दाखिला कि जी पुलिस इन्वेस्टिगेट कर रही है, हम सबूत ढूंढ रहे हैं, कार्रवाई हो रही है, हम देखेंगे क्या पता चलेगा, तो चले हमें भी थोड़ी बहुत आस होती। मगर जब आके उन्होंने ये कह दिया 18 दिसंबर को कि जी कोई केस ही नहीं बनता, कोई गिरफ्तारी की वजह ही नहीं बनती, और फिर ये भी कह दिया मासूम बन के कि वो एविडेंस जमा करा दे, तो मैं इस पर भी बहुत हैरान था कि उनके साथ जो 341 बाकी अरकान असेंबली हैं वो क्यों इतने खामोश थे, क्योंकि उनमें से कई हमारे साथ आके खड़े भी हुए थे जब हमने मुजाहरे किए थे पिछले साल और ये बात की थी। तो मैंने बस जो हमारे पास जो हमारा क्रिमिनल केस था उसमें जो कोर्ट के ऑर्डर है जिसमें वारंट तक है, ये पूरा जो फोल्डर है जिसमें वारंट की कॉपी है सर्टिफाइड, इसके अंदर जो इश्तिहारी डिक्लेयर हुआ है अब्दुल अजीज कोर्ट से उसकी कॉपी है, इसमें पुलिस के बयानात हैं कि अब्दुल अजीज रूपोश है, भागता फिर रहा है। साथ साथ इस्लामाबाद में दारुल हुकूमत में जिंदगी जो मफलूज हो जाती है लोगों की, जो कि पीटीए जो है हर जुम्मे को बंद कर देती है, तो ये पीटीए की नोटिफिकेशन भी इसमें है जिसमें वाज़ेह लिखा हुआ है कि लाल मस्जिद और जामे हफ्जा की ही वजह से बंद होती है। और पीटीए ने यह भी कहा था आगे टेलीकॉम को कि किसी मीडिया चैनल को मत बताना कि हम ये क्यों बंद कर रहे हैं। साथ साथ आईजी इस्लामाबाद, उससे ज्यादा तो मेरे ख्याल में कोई जिम्मेदार दफ्तर नहीं हो सकता ना पूरे इस्लामाबाद के अंदर। आईजी इस्लामाबाद 1 साल पहले रिपोर्ट लिखता है कि जी अब्दुल अजीज के दाइश से ताल्लुकात है, एलिजेंस हो गई, वो अनाउंस कर रहे हैं, इनके खिलाफ कोई एक्शन लिया जाए। चौधरी निसार साहब इग्नोर कर देते हैं रिपोर्ट को। 1 साल बाद जो है निजी चैनल के ऊपर अटैक होता है और दाइश आके जो है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लेम कर लेती है। उसके अलावा इंटेलिजेंस एजेंसी जो अखबारात में छपी वो रिपोर्ट भी सामने आई कि जी जो इस वक्त G73 के अंदर जामे हफ्जा के नाम से एक इमारत बुलंद की जा रही है वो दरअसल जामे सुमैया थी जिसपे कब्जा कर लिया गया, मस्जिदों पे कब्जा करके भी अपने मदारिस बनाए जाएंगे। तो मेरे ख्याल में कोई लिमिट उसकी आप क्या कह सकते हैं कि जो ये ढोंग रचाया जाता है मजहब के नाम पे इसकी नहीं है। मगर सबसे जो इंटरेस्टिंग बात है, अगर आप ये पूरी हिस्ट्री देखें अब्दुल अजीज साहब के केस की, मेरे ख्याल में इतना अस्तस्ना तो मुल्क के सदर को या वज़ीर आज़म को हासिल नहीं होता जितना बाकायदगी से अब्दुल अजीज साहब को रहा है। ये एक नहीं, ये 13 ऐसे मुकदमात में दर्ज रह चुके हैं जिनको ATC में भेजा गया था पुलिस की तरफ से, मगर ATC के एक मखसूस जज रहे हैं, हबीब रहमान साहब उनका नाम है, जिन्होंने बार बार ये मुकदमे जो हैं वापस सिविल कोर्ट में भेजे। वो मुकदमे जो ATC कोर्ट में वापस कर दिए गए उसमें पुलिस को किडनैप करना, पुलिस को पीटना, रेंजर को शहीद करना, अवाम को पीटना, अवाम को डराना, मुल्क को स्टेट को सुसाइड बॉम्बिंग की थ्रेट देना, वाना के ऑपरेशन में पाकिस्तान के जवानों के शहीद होने के खिलाफ फतवे देना, ये सब शामिल था। मगर फिर भी इसको जो है किसी ATC कोर्ट में ट्राई नहीं किया गया। मैं नहीं जानना समझ पा रहा कि हमारे जो इंस्टीट्यूशंस हैं इनमें ये कौन सी कंट्रोल और इन्फ्लुएंस लेके बंदा बैठा हुआ है
میں ایز سٹیزن یہ ایویڈنس سامنے رکھ سکتا ہوں اور امید کر سکتا ہوں کہ جتنی ہم بہادری کی بات کرتے ہیں، جب ضرب اثر کی بات کرتے ہیں کہ جی ہمارے جوان ہیں وہ قربانیاں دے رہے ہیں، تو جو ملک کے اندر اور جو کیپٹل میں دشمن بیٹھے ہیں اس کے لیے تو ہمیں بہادر پارلیمنٹیرین بھی چاہیے نا. تو امید ہے کل کے سیشن میں کوئی پارلیمنٹیرین، چونکہ ہر ایک کو میں نے کوریئر کی ہے یہ کاپی اور ای میل اور یہ آن لائن اویلیبل ہے، کھڑا ہو کے نثار صاحب سے پوچھے گا کہ سر آپ بتائیے اس ایویڈنس کی روشنی کے اندر کیسے گرفتاری اور کارروائی نہیں بنتی. جبران ناصر بہت شکریہ. جبران ناصر کہہ رہے ہیں میں نے سارے پارلیمنٹیرینز کو بھیج دیا ہے، اب امید کر رہے ہیں کہ جب اجلاس ہوگا تو دیکھیں گے کہ اگلے اجلاس میں ان 341 میں سے کون کون پارلیمنٹیرین ہے جو یہ ثبوت لے کے نثار صاحب کے پاس جائے گا کہ یہ ثبوت ہے، آپ نے ثبوت لانے کو کہا تھا، آپ کارروائی کیجیے. یہ ناصر جبران آپ کو نظر آ رہا ہوگا اور یہ اس کے ساتھی نظر آ رہے ہوں گے، تو ان پر مقدمہ درج ہے، تو آپ کیوں نہیں تحقیق کر لیتے؟ تحقیق کرنے کے بعد قوم کو بتائیے. کیا میڈیا اسی مقصد کے لیے رہ گیا ہے کہ آپ قوم کو مغالطے دیں اور قوم کو دھوکہ دیں؟ ہم تو عدالتی راستہ بھی اختیار کر سکتے ہیں، ہمارے پاس بھی ذرائع ہیں، لیکن ہم یہ ذرائع اختیار نہیں کرتے. اگر سول سوسائٹی جو شرارت سوسائٹی ہے اس کے پاس 150 بندے ہیں تو ہمارے پاس ہزاروں ہیں، 5000 طلبہ طالبات ہیں، ہم بھی جا کے کچھ کر سکتے ہیں، گھیراؤ کر سکتے ہیں تھانے کا. لیکن یہ طریقہ مناسب نہیں ہے، اس لیے مسائل کو پیدا نہ کیجیے اور قوم کو ایک رخ نہ دکھائیے اور قوم کو صحیح رخ دکھائیے. جس رب نے آسمان بنایا، جس رب نے زمین بنائی، جس رب نے فضائیں بنائیں، جس رب نے ہوائیں بنائیں، جس رب نے غذائیں بنائیں، جس رب نے لذتیں بنائیں، جس رب نے خوشیاں بنائیں، جو ساری کائنات کا خالق اور مالک ہے، جو آپ کو بھی جس نے بیوی بچے دیے ہیں اور آپ کو بھی راحتیں دی ہیں اور آپ کو بھی لطف اندوز ہونے کی چیزیں جس رب نے دی ہیں، آپ نے اس رب کی زمین پر رب کے نظام کی کتنی فکر کی ہے کہ رب کی زمین پر رب کا نظام آ جائے، اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام آئے، عدالتوں میں قرآن و سنت کا نفاذ ہو. اس حوالے سے آپ نے کتنے پروگرام کیے ہیں، کبھی آپ نے ججوں کو بھی بلایا ہے اور جو ہے آپ نے کبھی وکلاء کو بھی بلایا ہے، اس پر بحث کی ہے کہ عدالتی نظام میں قرآن و سنت کا نفاذ کیوں نہیں ہو رہا. 68 سال سے بیت گئے ہیں. آپ نے کبھی علماء کو بھی بلایا ہے. اس ملک میں بے حساب زلزلے کیوں آ رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ ظاہر ہے کہ رب کی زمین پر رب کا نظام نہیں ہے، رب کی حکم عدولیاں عام ہے، میڈیا فحاشی کو پیش کر رہا ہے. کبھی آپ نے اس پر بھی پروگرام کیا ہے کہ لڑکے لڑکیاں آپس میں بغل گیر ہو رہے ہیں، اس کے اشتہارات چلائے جاتے ہیں، تو یہ کس قانون کے تحت چلائے جاتے ہیں؟ فحاشی اور یعنی کو میڈیا میں پیش کی جاتا ہے، یہ کس قانون کے تحت کیا جاتا ہے؟ پھر آپ نے پرویز مشرف پر قتل کا مقدمہ موجود ہے، اس قتل کے مقدمے بھی کاپیاں بھی دکھائی ہیں کہ دیکھو قتل کا مقدمہ ہے اور وہ آزاد پھر رہا ہے. آپ اس پر بحث نہیں کرتے. آپ کی سوچ ایک ہی ہے کہ دین والوں کو دبایا جائے، قرآن و سنت کی نفاذ کی بات کرنے والوں کو دبایا جائے، شریعت مطہرہ کے نفاذ کی بات کرنے والوں کو دبایا جائے، خلافت کی بات کرنے والوں کو دبایا جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین کی جو بات کرتا ہے اس کے خلاف آپ کئی پروگرام کرتے ہیں اور یک طرفہ پروگرام کرتے ہیں. یہ آپ کو زیب نہیں دیتا. اگر آپ میں اخلاقیات ہیں تو اخلاقیات کا تقاضا یہ ہے کہ آپ ہمارے افراد کو بھی بلاتے، آپ ہماری قربانیوں کو بھی دکھاتے کہ لال مسجد کے سامنے کتنا بڑا ادارہ ہم نے قائم کیا تھا، اس کو کیوں شہید کیا گیا. آپ یہ بھی دکھاتے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے، اس کو تعمیر کیا جائے، سپریم کورٹ کے فیصلے پر کیوں نہیں عمل کیا جا رہا. ہم نے کئی پروگرام میں اس کی کاپیاں پیش کی ہیں. آپ جو ہے آپ یہ کیوں نہیں مسئلہ اٹھاتے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے کہ مولانا عبدالعزیز صاحب جب آئیں گے لال مسجد کے خطیب ہوں گے، مجھے خطابت سے کیوں روکا جا رہا ہے؟ ہم پر ظلم و ستم کیے گئے، ہر قسم کے ظلم و ستم ہم پر ہوئے، اور پھر سول سوسائٹی لال مسجد کے سامنے آ کر ہمیں برا بلا کہتی ہے، ہمیں دھمکیاں دیتی ہے، ہمارے خلافی مقدمات کرتی ہے. کہ ہم مقدمات نہیں کر سکتے؟ جامعہ حفصہ اور جامعہ فریدیہ اور ہمارے جو ہے ہم نوا مدارس کتنے ہیں اور ہمارے معتقدین کی لوگوں کی جماعت کتنی ہے، پورے ملک میں کتنی ہے. ہم یہاں پر افراد کو نہیں لا سکتے، ہم ان کے خلاف مقدمات نہیں کر سکتے اور آپ پارا تھانے کا گھیراؤ نہیں کر سکتے کہ ہمارے پاس یہ طاقت موجود نہیں ہے. لیکن ہمارا یہ رویہ نہیں ہے. ہم اسلامی نظام کی بات کرتے ہیں، ہم قرآن و سنت کی نفاذ کی بات کرتے ہیں اور انشاءاللہ مرتے دم تک کرتے رہیں گے جب تک رب کی زمین پر رب کا نظام نہیں آتا اور رب کی زمین پر عدالتوں میں قرآن و سنت کا نفاذ نہیں آتا. جب تک جسم میں جان ہے انشاءاللہ قرآن و سنت کے نفاذ کی بات کرتے رہیں گے اور تمہارے ان پروگراموں سے ڈرنے والے نہیں ہیں. انشاءاللہ ہم نے بڑی قربانیاں دی ہیں. میرے والد صاحب اسلامی نظام کے لیے شہید کر دیے گئے لال مسجد میں، والدہ صاحبہ کو شہید کر دیا گیا، اکلوتے بیٹے کو شہید کر دیا گیا، اور میرے گہے بھائی علامہ عبدالرشید غازی شہید کو شہید کر دیا گیا، بہت سارے طلبہ اور طالبات کو شہید کیا گیا. یہ سب کچھ سہ کر اور قید و بند کی صعوبتیں سہ کر، جامعہ حفصہ کی قربانی سہ کر، اس کے باوجود اگر آج میں اسلامی نظام کی بات کرتا ہوں، آج میں قرآن و سنت کے نفاذ کی بات کرتا ہوں، آپ کو اس سے چڑ ہے. میں نے کیا بات کہی
تھی، میں نے یہی آواز چند دن پہلے لگائی تھی کہ ہم قرآن و سنت کی تحریک چلائیں گے۔ آج بھی الحمدللہ اپنی استطاعت کے مطابق جو میری آواز ہے، جو میری فکر جو ہے، سوچ ہے، میری استطاعت ہے، اس کے مطابق میں آواز لگا رہا ہوں اور انشاءاللہ مرتے دم تک لگاتا رہوں گا۔ اس میں اگر میری جان بھی چلی جائے مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن آپ کے اس قسم کے پروگراموں سے نہ ہم کل دبے تھے۔ جو لوگ اپنی جانوں کے نذرانے اور اللہ سے عہد کر لیتے ہیں جانوں کا، وہ آپ کے اس قسم کے پروگراموں سے نہ وہ کل ڈرنے والے ہیں تھے اور نہ وہ آج ڈرنے والے ہیں۔ انشاءاللہ ہم اسلامی نظام کی آواز کو بلند کرتے رہیں گے اور آپ کے اس جیسے پروگرام سے ہم انشاءاللہ گھبرانے والے نہیں ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ بہت شکریہ۔ اب امید کر رہے ہیں کہ جب اجلاس ہوگا تو دیکھیں گے کہ اگلے اجلاس میں ان 341 میں سے کون کون پارلیمنٹیرین ہے جو یہ ثبوت لے کے چونسار صاحب کے پاس جائے گا کہ یہ ثبوت ہے، آپ نے ثبوت لانے کو کہا تھا، آپ کارروائی کیجیے۔